अस्सलाम वालेकुम। मुझे तमसील कहते हैं। आज का कारलॉग मैं सियासत में होने वाली बहुत सारे जो इवेंट्स हैं उनको डिस्कस करने से पहले एक बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ के ऊपर बात इसलिए करना चाह रहा हूँ क्योंकि हमारे सोशल मीडिया पर, हमारे मेन स्ट्रीम मीडिया पर आजकल वैसे भी प्राइवेटाइजेशन और सरकार जो है, हुकूमत जो है, उसका काम कारोबार करना नहीं है, इस तरह के जो माइंडसेट्स हैं वो बनाए भी जा रहे हैं और इसी तरह के माइंडसेट्स की जो है ना वो प्रचार भी किया जा रहा है। अच्छा, मैं ये बात शुरू इसलिए करना चाह रहा हूँ और ये बात करना इसलिए भी चाह रहा हूँ क्योंकि एक मॉडल हमारे सामने पाकिस्तान में नेशनलाइजेशन का है। भुट्टो साहब के दौरे हुकूमत में ये नेशनलाइजेशन जो है इसका आगाज़ हुआ और इस पॉलिसी के तहत जो है वो बहुत सारे वो इदारे जो मुख्तलिफ सेठ अहबाब के पास थे वो कौमिया लिए गए, यानी उनको हुकूमत ने अपनी तहवील में ले लिया और उसके बाद वो इदारे चलना शुरू हो गए। इसमें बुनियादी किरदार या बुनियादी मकसद ये भी था कि जो लेबर है, जो लोग वहाँ पर काम करते हैं, उनको भी इन इदारों में कुछ हकूक दिलवाए जाए, क्योंकि जो सेठ है ना, सेठ, उसने पैसा कमाना है और उसने पैसा अपनी जेब में लेकर जाना है। वो फलाह के लिए, रिफा के लिए जो है वो इदारा नहीं बनाता। कोई भी इन्वेस्टर जो है वो कोई खुदा वास्ते के लिए इन्वेस्टमेंट नहीं करता, वो इन्वेस्टमेंट इसलिए करता है उसको उसका रिटर्न आए, और अच्छा खासा रिटर्न मांगते हैं। अच्छा, नेशनलाइजेशन पे बात करने से पहले मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि इसके बारे में मेरी जो स्टडी है, ये जो रिसर्च है, वो यही हमारे इंटरनेट के ऊपर मौजूद इन्फॉर्मेशन या कुछ पुरानी कुतब में से है। मैं जो बात करता हूँ वो ज़रूरी नहीं है कि हरफ आखिर हो। मैं अपने तमाम कारलॉग्स में करने वाली बात के साथ एक क्वेश्चन मार्क जो है वो आपके लिए छोड़ता हूँ, ताकि आप ख़ुद भी उस चीज़ को टच कर लें, उसके ऊपर थोड़ी सी तहकीक कर लें और फिर जान लें कि मैंने जो बात की है वो ठीक की है या मैंने गलत की है। भुट्टो साहब की नेशनलाइजेशन के ऊपर लोग एतराज़ करते हैं। एतराज़ कौन करते हैं? जो सरमायादार हैं, जो पैसे वाले हैं, जो सेठ हैं, जिनके इंटरेस्ट जो हैं वो हिट हुए थे। और मुझे और आपको पता है कि चाहे वो मीडिया हो, अखबारात हों, आज के ज़्यादातर बाकी चीज़ें हों, ये सेठ अहबाब जो हैं उनके दस्तरस में है और ये सेठ कभी नहीं चाहेंगे कि दौलत का जो कमाने का ज़रिया है वो इनके हाथों से निकल के आम आदमी तक पहुंच जाए। ये सेठ आपको हमेशा ये बताएंगे कि जी वो नेशनलाइजेशन की वजह से जो प्राइवेट इन्वेस्टमेंट थी वो पाकिस्तान में आनी ख़त्म हो गई, या ये इदारे जो है वो ज़वाल का शिकार हो गए। लेकिन मेरे नज़दीक नेशनलाइजेशन में परफेक्शन नहीं होगी, ठीक है, लेकिन उसके बावजूद आई पर्सनली फील, जितना मैंने इसको देखा, स्टडी किया, मुझे लगता है कि नेशनलाइजेशन एक फलाही रियासत में अवाम की खिदमत के लिए या उनकी जो अर्निंग पावर है उसको इम्प्रूव करने के लिए बेस्ट पॉलिसी है। देखें, ये जो लोग आपको ये बात करते हैं ना, वो एक तो बुग़्ज़ पीपल्स पार्टी और बुग़्ज़ भुट्टो का बड़ा शिकार होते हैं। ये नेशनलाइजेशन वाले आपको ये क्यों नहीं बताते कि एक ओरिएंट एयरलाइन भी हुआ करती थी जो प्राइवेट थी, वो भी नेशनलाइज हुई, वो भी पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइंस बनी और वो फिर चली और वो हुकूमत के ज़ेर इंतज़ाम ही चली और बेहतरीन चली। अब हर इदारे के ज़वाल के कई असबाब हैं बिफोर दैट कि मैं नेशनलाइजेशन पे जाऊं, उनकी और चीज़ों को टच अप करूं। मैं आपको कुछ और बातें ये बता दूं कि इदारे जो हैं वो उनमें काम करने वाली वर्क फोर्स की वजह से आज तक ख़राब या बर्बाद नहीं हुए। मैं मिसाल देता हूँ, मैं इंजीनियरिंग यूनिवर्सिटी में था, यूटी पेशावर में, तो हम जब सेकेंड ईयर में थे तो हमारे चेयरमैन जो हैं वो एक रिटायर्ड एवीएम थे, एयर वाइस मार्शल, उनको लगाया गया। अब ये विजन का फ़र्क होता है। उस टाइम पे एहतजाज भी हुआ कि जी इंजीनियरिंग यूनिवर्सिटी को रन करने के लिए एक कॉम्पिटेंट इंजीनियर वही होना चाहिए, बिकॉज ही नोज़ कि टेक्नोलॉजी क्या है, यहाँ पर क्या क्या ज़रूरतें हो सकती हैं, कैसे इन्हेंसमेंट हो सकती है। आप यकीन जानिए, वो जो हमने इंजीनियरिंग की ना, वो धक्के वाली इंजीनियरिंग थी। 30-30, 40-40 स्टूडेंट्स के लिए एक ऑसिलोस्कोप हुआ करती थी। इससे बड़ा और क्या मैं आपको उसको क्या कहें कि बैड लक कहें
کہ ہماری انجینئرنگ یونیورسٹی کے پاس ایک کمپلیٹ اکوپمنٹ پڑا تھا جس سے انجینئرنگ یونیورسٹی اپنا ISP لگا سکتی تھی اور اسٹوڈنٹس کو انٹرنیٹ کی اپنی فیسلٹیز دے سکتی تھی. کوئی کام نہیں کیا گیا. ٹرانسپورٹ کی بری حالت, بس وہی ٹپیکل جو یہ فوجیوں کی عادت ہوتی ہے, آ کے صبح جو ہے لمبی لمبی تقریریں کر دینا, ہم یہ کریں گے, ہم وہ کریں گے, اور زبانی جمع خرچ کے بعد 2 + 2 -2 ہوتے تھے. پھر ہمارے پاس آؤٹ ہونے کے بعد ایک انجینئر جو تھے, وہ PhD ماسٹرز تو تھے ہی تھے, ان کو وہاں کا وائس چانسلر لگایا گیا. اینڈ بلیو میں وہی یونیورسٹی, وہی سٹاف, وہی ورک فورس, وہی فیسلٹیز کے ساتھ, وہی ریسورسز کے ساتھ اس یونیورسٹی نے اپنے کیمپسز بھی بڑھائے, وہ ISP بھی لگی, ہاسٹل میں اسٹوڈنٹس کو مفت انٹرنیٹ کی سہولت بھی فراہم کی گئی, ہاسٹلز رینوویٹ بھی ہوئے, ٹرانسپورٹ بھی انہینس ہوئی, لیبارٹریز جو ہیں وہ انہینس ہوئی, کیونکہ وہ ویژن تھا. اس انجینئر کو پتا تھا کہ مجھے یہ چیز کیسے چلانی ہے. ہم نے بربادی وہاں کی جب ہم نے ان تمام اداروں کے اوپر جو ہے یہ فوجیوں کو لا کے بٹھا دیا اور انہوں نے بیڑا غرق کر دیا. آپ پچھلے 35 سالوں میں جتنے بڑے بڑے ادارے ہیں ان کے سربراہوں کی ہسٹریاں دیکھیں, آپ کو سارے یا ورکنگ یا ریٹائرڈ فوجی ملیں گے. اس پر کوئی بات نہیں کرے گا. بات کیا کرے گا, وہ جی فلاں ادارے میں جو ہے وہ زیادہ بندے ڈال دیے, وہاں پہ زیادہ بندے ڈال دیے, وہاں پہ زیادہ بندے ڈال دیے. یہ پاکستان پیپلز پارٹی کے اوپر یہ الزام بھی لگتا ہے کہ یہ بھرتیاں بہت کراتے ہیں. بھائی بھرتیاں نہیں کرائیں گے تو اور کیا کریں گے. بیک ٹو نیشنلائزیشن. اچھا, اس نیشنلائزیشن کو کاٹنے کے لیے ایک اور بحث بھی ہوتی ہے. ہمارے پڑوسی ملک کی وہ کیا ہے, پچھلے دنوں ان کی بیٹے کی شادی بھی تھی, امبانی فیملی ہے غالباً. اچھا, اب آپ کو بتائیں گے, دیکھیں جی پاکستان میں بھٹو نے نیشنلائزیشن نہ کی ہوتی تو آج پاکستان میں بھی بڑے بڑے جو ہیں وہ امبانیز ہوتے اور بڑے بڑے جو ہے وہ سرمایہ دار ہوتے, بڑی بڑی انڈسٹریز ہوتی. لیکن وہ آپ کو یہ نہیں بتائیں گے کہ اسی امبانی کا ایک اور بھائی جو ہے وہ کاروبار میں سب کچھ ہار کے اس وقت سڑک پر آ چکا ہے, اور یہی امبانی اپنے دوسرے بھائی کی مدد بھی نہیں کرتا. شاید تھوڑی بہت مدد کرتا ہو لیکن اس کو دوبارہ کھڑا کرنے کے لیے کوئی تگودو نہیں کرتا. بھائی سیٹھ جو ہے اس نے کمانا ہے, اس نے اپنے لیے کمانا ہے. امبانی چاہے بھارت میں ہو یا پاکستان میں, اسے مجھے اور آپ کو کوئی فائدہ نہیں ہے. وہ جو زندگی میں 2-4 فلاحی کام کر لیتا ہے وہ بھی احسان جتاتا ہے کہ میں نے یہ کام کر, اس پہ بائنڈنگ نہیں ہے. اس نے کتنے لوگوں کو نوکری دینی ہے, کتنوں کو نہیں دینی, کس کو کب رکھنا ہے, کس کو کب نکال دینا ہے, اس پر کوئی بائنڈنگ نہیں ہے. سب اس کے اپنے اختیار میں ہے. اس کا جو دل چاہے وہ بلیک میلنگ ہے, جس طرح مرضی چاہے وہ سسٹم کو اپنے لیے استعمال کرتا ہے. اچھا, اب میں بات کرتا ہوں کہ میرے نزدیک نیشنلائزیشن کا فائدہ کیا ہوا. آپ نے نیشنلائزیشن کے بعد ہی ہیوی میکینیکل کمپلیکس بنایا. آپ نے نیشنلائزیشن کے بعد کے ہی دوران میں PIA میں سب سے زیادہ فلیٹ کی انڈکشن اس زمانے میں ہوئی. آپ کے بوئنگ 747 آئے, آپ کے بوئنگ 737 آئے, ایئر بس A300 کی سیریز آپ نے اس زمانے میں نئی انڈکٹ کروائی تھی. تو ایسا نہیں ہے کہ نیشنلائزیشن کا نقصان ہے. آپ نے نیشنلائزیشن کے دوران میں ہی پاکستان میں سٹیل مل لگائی, بہترین, بڑی, ایشیا کی سب سے بڑی, اور وہ چلتی رہی یہاں تک کہ اس کے اوپر انکمپیٹنٹ لوگوں کو آ کر بٹھا دیا گیا. ہیوی میکینیکل کمپلیکس سے میرا خود آنا جانا رہتا تھا, میرے ایک رشتہ دار وہاں پہ جاب کرتے تھے. یہ اتنا بہترین اور بڑا ادارہ تھا جو کہ حکومت وقت نے بنایا, جس میں تمام سٹاف کے لیے رہائشی فیسلٹیز بھی تھیں. اور اس ادارے نے 1994 میں, یہ میں آپ کو 70s کی بات نہیں بتا رہا, 1994 میں ایک شوگر, ایک سیمنٹ پلانٹ یہ بنگلہ دیش میں لگایا اور ایک سیمنٹ پلانٹ ایران میں لگایا. یہ میں وہ بات اس لیے بتا رہا ہوں کیونکہ یہ میں نے خود وہ چیزیں دیکھی, کیونکہ میرے رشتہ دار وہاں پہ کام کر رہے تھے اور وہ جاتے تھے بنگلہ دیش اور ایران, اور یہ انفارمیشن ان سے ملی. اس کے علاوہ کتنی جگہوں پر کیا کچھ کیا ہوگا اس کے بارے میں مجھے انفارمیشن نہیں ہے, لیکن جو انفارمیشن اوتھینٹک ہے وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں. تو یہ ادارہ اتنا بڑا تھا, پھر بھی زوال پذیر ہوا, پھر اس کو ایک ادارے نے اپنے چنگل میں پھنسایا, کھڑا نہ ہو پایا. بھائی صاحب, یہ ادارہ پھر کھڑا نہ ہو پایا, اور کھڑا ہو ہی نہیں سکتا تھا, کیونکہ جن آپ گھر کے چوکیدار کو اپنے گھر کی کنجیاں پکڑا کے یا خزانے کی چابیاں پکڑا کے کہیں کہ یہ گھر چلاؤ, وہ نہیں چل سکتا. چوکیدار چوکیداری کر سکتا ہے,
खानसामा खाना पका सकता है और मुंशी जो है वो आपका हिसाब किताब जो है वो कर सकता है। तो कौमियाने के बाद ये इदारे चले, इनको चलाया गया और उसके बाद लेबर पॉलिसी आई और वहाँ पर काम करने वाले मजदूर जो हैं उनको कुछ हक भी दिए गए। ये तो नहीं था कि सब कुछ सेठ की जेब में चला जाता रहा। अच्छा, इसमें ना आपको जब आप ये नेशनलाइजेशन पढ़ेंगे तो इसमें आपको कई मिसालें दी जाएंगी कि जी फलां बहुत बड़ा लाहौर के गिर्द में एक इंडस्ट्री थी, वो कौमियाली गई, इसके बाद बर्बाद हो गई, फलां फलां फलां। मैं आपके सामने एक क्वेश्चन छोड़ता हूँ। आप ज़रा इन इदारों की जो कौमिया लिए गए थे उनकी हिस्ट्री तो पढ़ें। ये जो सबसे बड़े लाहौर के गिरदोनवा में एक बहुत बड़े इंडस्ट्रियल ये स्टील की गालिबन इंडस्ट्री थी, लोहा साजी की, बाइकों की मैं बात कर रहा हूँ। इनकी बात तो लोग बताते हैं लेकिन आधा सच बताते हैं। बाइकों ने जब पाकिस्तान में कारोबार शुरू किया, इनको ज़मीन किसने दी थी? मुफ्त ज़मीन किसने दी थी? इनको फैक्ट्री खड़ी करने के लिए सरमाया किसने दिया था? मशीनरी पाकिस्तान में लाने के लिए टैक्स से छूट जो है वो किसने दी थी? दे ओनली हैड द एक्सपर्टीज टू रन सच इंडस्ट्रीज। वो हुकूमत की उस टाइम पे ज़रूरत थी, क्योंकि हुकूमत खुद से कोई कारखाना खड़ा करके उस पर फिर लोगों को लेकर आती और उनको चलवाती, और तो ज़रूरत के पेश नज़र ऐसे लोगों को मुंतखब किया गया, उनको हुकूमत ने खुद फैसिलिटेट किया, ज़मीनें दी, बैंकों से कर्जे दिए, बाहर से कर्जे ला के दिलवाए, मशीनरियाँ बग़ैर टैक्स के ला के दिलवाई ताकि ये इदारे खड़े हों और मुल्क का निज़ाम जो है वो चले। बाद में इन्हीं सेठों ने एक एक इदारों से कई कई फैक्ट्रियाँ बनाई, उसमें मज़दूर को नहीं कोई हिस्सा मिला। मज़दूर उधर ही दो वक्त की रोटी के लिए ही तरसता रहा, वो वैसे का वैसे ही रहा, वो नहीं खुशहाल हुआ। उसके आसपास के इलाके जो है उनको मजदूरियाँ मिली लेकिन कोई खुशहाली की लहर नहीं आई, पैसा सारा सेठ की जेब में गया। तो वो जो कैपिटलिज्म चल रहा था 70s से पहले, जो कि पीपल्स पार्टी सोशलिज्म का नारा लगाकर आई थी, तो कैपिटलिज्म को तोड़कर सोशलिज्म में कन्वर्ट करके उसको डाइवर्ट किया गया और ये नेशनलाइजेशन की पॉलिसी जो है वो लेकर आई गई। तो ये जो तमाम इदारे मोस्टली अगर आप उनकी हिस्ट्री देखें तो उनकी कोई अपनी इन्वेस्टमेंट नहीं थी। ये ऐसा ही था जैसे हमारे पंजाब या बहुत से इलाकों के, खैबर पख्तूनख्वा के बहुत से इलाकों के जो हैं वो बड़े बड़े ज़मींदार बन गए, जिनकी आबा अजदाद की तरफ से तो कोई ज़मीन नहीं थी, लेकिन अंग्रेज़ हुक्मरानों की खातिरदारी में, उनकी बजावरी में उनको ज़मीनें अंग्रेज़ की तरफ से दे दी गई। तो कल को जब वो ज़मीनें नेशनलाइजेशन में उनसे वापस ली गई तो उनका चीखना तो बनता ही था, क्योंकि ये उनका तो था ही नहीं और ना ही उनकी अपनी कोई कमाई थी या अपना कोई जरिया था। ठीक है, नेशनलाइजेशन में कई चीज़ें ऐसी होंगी जिस पे आपको एतराज़ हो सकता है। मैंने स्टार्ट में कहा कि ये परफेक्शन नहीं हो सकती, लेकिन ये बेस्ट हो सकता है एज कम्पेयर टू अदर कॉन्सेप्ट्स। अच्छा, इसकी मैं अब आपको 2-3 मिसालें भी देता हूँ, ज़्यादा दूर नहीं जाऊँगा, करीब ही जाऊँगा। ये जो हुकूमतें अपना सब कुछ बेच देती हैं ना, हासिल जमा उनके पास कुछ नहीं होता। आपको याद होगा 90s में पाकिस्तान में 2-3 मोबाइल ऑपरेटर्स जो है वो काम कर रहे थे। इसमें मोबाइलिंग था, इसमें इंस्टाफोन था, इसमें पार्टनर थी। इनकमिंग भी फ्री नहीं थी, पैकेजेस इंतहाई एक्सपेंसिव थे, बड़े बड़े डिनोमिनेशंस के आपको कार्ड्स मिलते थे। मुझे याद है इंस्टाफोन 2001-2 में भी 700 रुपये का मिनिमम कार्ड जो है वो पेश करता था। मतलब हर एक के लिए बस की बात नहीं थी। और अगर आप थोड़े से भी रीजन से 2 शहरों 3 शहरों से बाहर जा रहे हैं तो आप रीजन से आउट हो जाते थे, रोमिंग में चले जाते थे और इनकमिंग भी आपको कॉस्ट पड़ती थी। फिर हुकूमत वक्त ने अपनी एक मोबाइल कंपनी लॉन्च की यूफोन के नाम से। अगर आप रिकॉल करें, यूफोन के आते साथ ही मार्केट में एक मुसाबकती माहौल पैदा हुआ। वो प्राइवेट कंपनीज जो ज़्यादा चार्ज भी कर रही थी, सही प्रॉफिट्स कमा रही थी, उनको अपने रेट्स डाउन करने पड़े। नेटवर्क की क्वालिटी इतनी ज़्यादा इम्प्रूव हो गई थी और यकीन जानिए इतनी बेहतरीन सर्विस यूफोन की तरफ से आई थी कि लोगों ने ब्लैक में कई हज़ार रुपए देकर यूफोन की जो है वो सिम्स खरीदना शुरू की थी। फिर आपने उस इदारे को बेच दिया, क्या हाल हुआ? उस इदारे को बेचने के बाद क्या कोई फ़ायदा हुआ या नुकसान हुआ? एक
جب تک گورنمنٹ کی اپنی گرپ نہیں ہوگی چیزوں کے اوپر، وہ کیسے کسی دوسرے کو جو ہے وہ ٹیبل پر بٹھا سکتی ہے، بات کر سکتی ہے. میں آتا ہوں اس چیز کی طرف. آپ نے کراچی میں کے الیکٹرک کو بیچا، کیا حاصل ہوا؟ دیکھیں، نیشنلائزیشن یا اس کے نتیجے میں کانسیپٹ کیا ہوتا ہے کہ حکومت کے اپنے ادارے اور ساتھ پرائیویٹ ادارے، تو یہ کمپٹیشن میں چلتے ہیں، ایک مسابقتی ماحول بنتا ہے. جب آپ مسابقت ہی نہیں چھوڑیں گے، جب آپ کوئی کمپٹیشن ہی نہیں چھوڑیں گے، تو آپ تو ایسے سیٹوں کے ہاتھوں میں جو ہے وہ بلیک میل ہونا شروع ہو جائیں گے. اور ہم نے دیکھا ایگزامپل، گندم کم سے کم قیمت میں کسان سے اٹھائی جاتی ہے، اور جتنی فلاور ملز ہیں وہ بلیک میل کرتی ہیں، جب ان کا جی چاہتا ہے آٹا مہنگا کر دیتی ہیں. گنے کی سب سے کم قیمت کسان کو رو رو کر دی جاتی ہے ان شوگر مافیاز کی طرف سے. لیکن چینی کارخانے بنانے والا جو ہے وہ ہمیشہ دن دگنی رات چگنی ترقی کرتا ہے، اور چینی جب اس کا دل کرتا ہے اس کو ایکسپورٹ کر دیتا ہے، جب اس کا دل کرتا ہے وہ یہاں پر مہنگی کر دیتا ہے. یہ کارٹلز کیوں بنے؟ یہ کارٹلز اسی لیے بنے کہ حکومت نے اپنا ہاتھ ہر ایک چیز سے کھینچ لیا. غلط کانسیپٹ. میں اس کانسیپٹ کو نہیں مانتا کہ حکومت کا کام کاروبار کرنا نہیں ہے. نہیں، حکومت کے اختیار میں ادارے اپنے ہونے چاہیے، لیکن وہ ماحول پیدا کریں کہ وہ پرائیویٹ آرگنائزیشنز بھی آئیں، پرائیویٹ انویسٹمنٹ بھی آئے، تب کہ مسابقتی ماحول پیدا ہو. ایسے نہیں چل سکتا. ایسے تو آپ کے کارٹلز بنتے چل جائیں گے. آپ ہائر ایجوکیشن کی ایگزامپل دیکھ لیں. ایک زمانے میں بچے جو ہے وہ پڑھتے تھے دن رات کہ جی مجھے یو ای ٹی لاہور میں، یو ای ٹی ٹیکسلا، یو ای ٹی پشاور، کنگ ایڈورڈ میڈیکل کالج، نشتر میڈیکل کالج، خیبر میڈیکل کالج، بولان میڈیکل کالج، یہاں پر ایڈمیشن لینا ہے. قائد اعظم یونیورسٹی، اس کے ایڈمیشن کے لیے یا یہاں سے پڑھے ہوئے لوگوں کی ایک کوالٹی ہوتی تھی. لوگ اپنے آپ کو قائدین کہتے ہوئے فخر محسوس کرتے تھے. کیوں؟ یہ تمام قومی ادارے تھے، لیکن ایک سٹینڈرڈ تھا، اور سٹینڈرڈ کے ساتھ ساتھ کوالٹی تھی. پھر ہم نے مشرف کے دور میں دیکھا کہ ڈالروں کی بہار کے ساتھ جو ہے ہر گلی کوچے میں جو ہے وہ یونیورسٹی بنا دی گئی. آج تعلیم یہ ہے کہ آپ کو ہر دوسری جگہ پر یونیورسٹی تو نظر آئے گی، پرائیویٹ یونیورسٹیز، لیکن ان کی فیسیں کیا میرر آپ جیسا عام آدمی یا اپنے بچوں کے لیے وہ پوری کر سکتے ہیں، جہاں پر سال کی یا سیمسٹر کی فیسیں یا لاکھوں میں ہیں؟ تو بھائی صاحب، یہ جو سیٹ والا مائنڈ سیٹ ہے نا، اور انفارچونیٹلی پاکستان مسلم لیگ نون جو ہے یہ بھی بالکل سیٹوں کو نوازنے والا کانسیپٹ لے کر آتی ہے. بیچ دو بھائی، بیچنے کے بعد کیا ہوگا؟ یہ پی آئی اے کی پرائیویٹائزیشن کے حوالے سے میں نے ایک ویڈیو بنائی ہوئی ہے، اس میں نے بتانے کی کوشش کی ہے اپنی نالج کے مطابق کہ کیا کچھ کر کے اس ادارے کو کھڑا کیا جا سکتا ہے. وہی چیزیں جب آپ نے بیچنے کے بعد جو پرائیویٹ آرگنائزیشن نے آ کے کرنی ہے، آپ بھی وہ کر سکتے ہیں، لیکن آپ کرنا نہیں چاہتے کیونکہ آپ کے اس جگہ پہ بٹھا دیا گیا ہے حکومت کا کام کاروبار کرنا نہیں ہے. تو بھائی حکومت کا کام کیا ہے پھر؟ وہ بھی تو بتا دیجئے. تو کاروبار کرنا کیا ان کا کام ہے جن کو ہم نے حفاظت کے لیے رکھا تھا؟ یہ اتنے بڑے بڑے ادارے کیوں بن گئے وہاں پہ؟ یہ اتنی بڑی بڑی ہاؤسنگ اسکیمز کیسے بن گئی؟ ہاؤسنگ اتھارٹیز کیسے بن گئی؟ تو سر اس میں جو ہے نا یہ ڈسکشن آپ کو دیکھنی پڑے گی. I still believe نیشنلائزیشن آج کے لیے بھی بڑی ضروری ہے. حکومت وقت کا سٹیک نہیں ہوگا تو وہ کوئی بھی کنٹرول چیزیں نہیں کر سکے گی، اور پھر نہ عوام آپ سے خوش، نہ آپ عوام کو راضی کرنے میں کامیاب ہوں گے. اور جو کما رہے ہوں گے ان کے مزے ہیں. وہ جس ادارے کی میں نے آپ کو مثال دی، کہتے ہیں کہ وہ جب ادارہ قومیہ لیا گیا تو یہاں سے رس کے جو ہے نا وہ کسی دوسرے ملک جا کے آباد ہو گئے، اور جدید نسلیں بھی اب ان کی وہاں پہ رہ رہی. کہاں سے آیا وہ پیسہ؟ یہیں سے کمائے ہوئے پیسے پہ وہ پھر باہر جائیدادیں اور اپنے لیے امپائرز کھڑے کر لیتے ہیں. بہرحال جناب، یہ میرا پوائنٹ آف ویو تھا. میں نے جتنی باتیں کی اس کو آپ ایک دفعہ ضرور خود بھی چیک کیجئے گا، کراس ویریفائی کیجئے گا. میری باتوں کا مقصد اپنا پوائنٹ آف ویو آپ سے شیئر کرنا ہے، انفارمیشن آپ سے شیئر کرنا ہے، تاکہ آپ اس کو سوچیں اور آپ بھی اس کو تھوڑا سا جان لیں. ویڈیو دیکھ رہے ہیں تو اس کو اینڈ تک تو آپ نے دیکھ ہی لیا، لائک بھی کر دیجئے گا، سبسکرائب تو آپ نے کر ہی لیا ہوگا انشاءاللہ، اور بیل آئیکن بھی جو ہے اس کو بھی دبا دیجئے گا. پھر آپ سے ملیں گے. اللہ حافظ.